अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नुमान और वेलकम करता हूं आपका इस नूर टीवी की वीडियो में। तो भाई 26 नवंबर की एक मुनाजरा था मिर्जा अली विज मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब का बरेलवियों की तरफ से। तो मुनाजरे में तो ये आए नहीं। अब उन्होंने वजह क्या बताई है, अब वीडियो आई है कि भाई मैं मुनाजरे में क्यों नहीं आया, मुझे किसने रोका था या मैं खुद रुका था, ये क्या वजह थी। लेट्स से चेक करते हैं अब क्या बहाना लगाया। जैसे मतलब बहाना ही कहेंगे ना, उस टाइम तो आए नहीं, अब वीडियो बना दिए कि भाई मैं क्यों नहीं आया। सुनते हैं क्या कहते हैं ये। तो उम्मीद करता हूं मेरी वीडियो को पसंद आएगी, इसको लाइक करना, कमेंट करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो। चलते हैं वीडियो की तरफ। हम सिर्फ ये बताना चाहते हैं अपनी कौम को, खुदा की कसम, जिन दाता वली दाता सरकार को इसने मलऊन कहा, जिसने ख्वाजा अजमेरी को मादल्ला गुस्ताख कहा, जिसने काफिर कहा, तकफीर की उम्मत मुस्लिमा की, सहाबा किराम की बेदबियों और गुस्ताखियों की, आले बैत अतार के बारे में शही कोई नहीं के अल्फाज बोले और नबी अलैहि अंबिया के लिए कहा कि वो तो अपना पेशाब तक नहीं रोक सकते। इस तरह की बेदबियां और गुस्ताखियां इसने की हैं। आज दुनिया देख रही है कि गौसे पाक, दाता साहब, ख्वाजा अजमेरी, मौला अली, सहाबा किराम, आले बैत का ये गुलाम आया है, ललकारा है, कहा है कि बैठो, वो नहीं बैठ रहा। और इंशाअल्लाह हमारा ऐलान है, जब कभी भी मैं अपने मुल्की इदारों से गुजारिश करना चाहता हूँ, खुदा के लिए ये एक फितना है, आपके प्रोटेक्शन में ये बंदा बैठकर एक छोटे से कमरे में बैठकर ये आग लगा रहा है, तो क्या इस तरह की इजाजत आप हमें क्यों नहीं देते हैं? तो आखिर कौन सी वो खास इस बंदे के पास अथॉरिटी है कि आपने इसको इतनी खुली छुट्टी दी है, इस्तिस्ना दिए हुए आपने इसको? मुफ्ती साहब ने फरमाया कि इंजीनियर साहब जो हैं वो करोड़ों लोगों को गुस्ताख रसूल और ख़त्म नबूवत का मुनकिर और काफिर डिक्लेयर करते हैं और उलमा की बेहुरमती करते हैं इन अकायद और नज़रियात की बुनियाद के ऊपर। आप अंदाज़ा करें, वो बरेलवी जिन्होंने बाकी तमाम मुकादबे फ़िक्र के करोड़ों लोगों को गुस्ताखी के नेज़े की नोक पे लिया हुआ था पिछले 100 साल से, आए काबू मेरे फिरौन। हाँ, अब इनको इस हीट का अंदाजा होगा। जब तक बात दूसरों पे थी ये एंजॉय करते थे, आज अपने पे बात आई है तो अब ये कह रहे हैं कि जी हमें गुस्ताख रसूल और ख़त्म नबूवत का मुनकिर करोड़ों लोगों को इंजीनियर साहब काफिर कहते हैं। मैंने आज तक ना तो किसी को काफिर डिक्लेयर किया, ना गुस्ताख रसूल डिक्लेयर किया, सवाए उनके जो चिश्ती रसूलुल्लाह के कायल हैं। अगर तुम कायल नहीं हो तो तुम्हें फिक्र ही नहीं होनी चाहिए। जो लोग कायल हैं ये उनके लिए तकलीफ वाली चीज होती है। जब तुम्हारा दावा है कि हमारा ये कलमा ही नहीं है, हमारा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, और इंजीनियर साहब झूठा इल्जाम लगा रहे हैं, फिर कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। बस फिर अवाम को यही बताया करो कि ये किताबें हमने नहीं छापी, हमारे बुजुर्गों ने ये नहीं फरमाया, हमने मुनाजरे नहीं किए, ताकि अवाम आपकी शक्ल, आपकी पुरानी वीडियोस की शक्ल में आपके सामने रखे कि झूठ बोलना बंद करो। हमने जो झूठा दिफा करते हैं ना, सिर्फ उनके ऊपर बात की है, बुजुर्गों के ऊपर भी बात नहीं की है, उन किताबों की इबारतों के ऊपर बात की है। तो ये बिल्कुल उनका जो इल्जाम है ये रद्दी की टोकरी में फेंकने वाला है। जो आखिरी जो इनके पास हरबा होता है कि जी इंजीनियर साहब को हमारे साथ बैठा दें या मेरे पास आ जाएं या मैं एकेडमी आ जाता हूं। सरकार इसकी जरूरत ही नहीं है। आप अपनी कोई नुमाइंदा शख्सियत की बात करें। उसकी वजह है कि आपको तो अक्सरियत नहीं मान रहे। अक्सरियत तो पार्टी वो है जो इलियास कादरी पार्टी और डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली पार्टी है, वो तो आपको राफजी मानते हैं। तो आप बरेलवियों के कहां से नुमाइंदा हो गए? सीधी सी बात है, मेजॉरिटी तो उनके साथ है। आपको किसने नुमाइंदा शख्सियत बना दिया? और उनकी भी बात हम करेंगे, वो भी नुमाइंदा शख्सियत नहीं है डॉक्टर अशरफ जलाली, क्योंकि दूसरी पार्टी उनके खिलाफ है। नुमाइंदा शख्सियत है मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब। हाँ, जब साद रिजवी साहब के धरने के ऊपर मुश्किल वक्त आया था तो उस वक्त के आर्मी चीफ ने मुफ्ती मुनीब साहब को बुलाकर सालिसी करवाई थी। वो है नुमाइंदा शख्सियत। तो निकालो अपने बड़ों को, हाँ, हवा लगवाओ 14 अगस्त के ऊपर। हाँ हाँ यार, हमारे पाकिस्तानी कौम भी अपने सदर पाकिस्तान को हवा लगवाती है। हाँ, तो अपने बड़ों को हवा लगवाओ ना। देखो, जब हमारे सहाबा कराम पर बुरा वक्त आया, गज़वा हुनैन के मौका पर एक तकब्बुर वाला जुमला सहाबा की जुबान से निकल गया, सूरह तौबा में आया। अपनी कसरत के ऊपर उन्होंने ताज्जुब किया तो अल्लाह ताला कहता है फिर भागने की जगह नहीं मिली। हाँ जी, हम बदर में 313 थे, गालिब आए, तो हम हजारों में हैं। कबीला हवाजन के तीरों का मुकाबला नहीं कर सके और 12,000 के लश्कर में सिर्फ 80 बंदे नबी इस्लाम के साथ रह गए। और नबी इस्लाम अपने खच्चर पे अकेले आगे बढ़े 80 लोगों को साथ लेकर, और आपकी मुहार आपके चचाजाद अबू सुफियान बिन हारिस ने। और नबी इस्लाम खच्चर पे आगे बढ़ रहे हैं। अनन नबी ला कज़िब अना इब्नु अब्दुल मुत्तलिब, मैं नबी हूं, इसमें कोई शक नहीं, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूं, इसमें कोई शक नहीं। यानी लीडर का पता ही उस वक्त चलता है जब मुश्किल वक्त आता है। अगर नबी इस्लाम अपनी उस दावत में सच्चे ना होते तो कभी आगे ना बढ़ते। और आपने एक मुट्ठी भरी यूं कंकरों की और काफरों की तरफ यूं फेंकी, अल्लाह ताला ने उनकी आंखों को अंधा कर दिया, मुसलमानों को फतह नसीब होगी।
تو سرکار آپ کے فرقوں کے اوپر برا وقت آیا ہے تو نکالو اپنے بڑے باہر. ہاں نکلے مفتی منیب صاحب. میں ہوں مفتی منیب, اس میں کوئی شک نہیں, میں ہوں مفتی اعظم پاکستان. انجینئر کدھر ہے, نکل آ. مفتی صاحب آئے, ان کو آنے کا ٹکٹ بھی دوں گا اور اسلام آباد سے جیلم کی میں اسپیشل گاڑی ان کے لیے بھجواؤں گا اور یہاں میں انہیں بٹھاؤں گا, خود سامنے بیٹھوں گا. ہاں آ کے بات کریں عقیدے کے اوپر. اور یہ مجھے شوق نہیں ہے, یہ کہتے ہیں نا جی بیٹھ بیٹھ, اور ہمارے اسٹوڈنٹ بھی ہمیں آئے دن جو ہے وہ تنگ کرتے ہیں. میں آپ لوگوں کی وجہ سے کہہ رہا ہوں, ورنہ مجھے کوئی ضرورت نہیں یار. جن لوگوں کی اپنی ویورشپ سینکڑوں اور ہزاروں میں ہے, ٹھیک ہے, میری تصویر لگائیں تو ہزاروں تک جاتی ہے, ان کے ساتھ مجھے بیٹھ کے کیا لینا ہے. آئے جو بندیوں کو شوق ہے مفتی تقی عثمانی صاحب کو نکالیں. میں ہوں مفتی تقی عثمانی, علماء دیوبند کا ہیڈ. انجینئر آ سامنے, یہاں بیٹھے, میں نیچے بیٹھوں گا. وہابی نکالیں ساجد میر صاحب کو, شیعہ نے نکالنا ہے ساجد نقوی صاحب کو نکالیں. اور یہ مطلب میں ان کی کوئی توہین نہیں کر رہا, مجھے ان پر اعتماد ہے کہ ان کے ساتھ میں بات کروں گا تو مسئلہ حل ہوگا, کیونکہ نچلے تو اتنے زیادہ ہی ختم ہی نہیں ہوں گے. ایک سے بات کروں گا دوسرا کہ ان کو تو پتہ ہے ان کا تو یہ فیلڈ ہی نہیں تھی, اس لیے وہ انجینئر صاحب سے زیر ہو گئے. تے وڈا کڈو, ڈائریکٹ فائنل میچ کھیڈیے. ہاں اور یہ آپ کی خواہش کے اوپر ہے. اتنا مشکل وقت آیا ہوا نا یار, یہ بڑے کس دن کام آنے ہیں, اس سے برا وقت آنا تھا فرقوں پہ. اسی دن کے لیے بندے سنبھالے ہوئے تھے نا, نکالو. اچھا تم کہتے ہو اگر یہ بول نہیں سکتے تو میں ایک اور آفر دیتا ہوں, یہ آ جائے, تم ان کے ساتھ بیٹھ جاؤ, ان کو سامنے بٹھاؤ اسٹیچو بنا کے, اور پہلے اناؤنسمنٹ کرو کہ ان کو چونکہ بات کرنی نہیں آتی, ان کے بہاف پہ میں بولوں گا. انجینئر صاحب آؤ, ختم نبوت کے اوپر بات کرو, عقیدہ توحید کے اوپر بات کرو, گستاخانہ عبارتوں کے اوپر بات کرو, میں کرنے کے لیے پھر بھی تیار ہوں. یہ معقول ہے نا جی؟ اس سے بھی آسان, اگر وہ بڑوں کو ہوا نہیں لگا سکتے, بڑوں سے ایک ویڈیو کلپ بنواؤ. بعض لوگ کہہ رہے ہیں انجینئر صاحب نے پہلے کہا تھا لکھوا کے لاؤ. سرکار میں نے پہلے دن سے کہا ہے ویڈیو لازمی بنوانی ہے, اور لکھی ہوئی تو ٹویٹس بھی ڈیلیٹ کر دیتے ہیں لوگ. ویڈیو چاہیے کہ یہ میرا بچہ, یہ میرا ریپرزینٹیٹو ہے, اس کی جیت میری جیت, میری جیت میرے فرقے کی جیت, اس کی ہار میری ہار, اور میری ہار میرے فرقے کی ہار ہے. اور یہ میں سب کچھ صرف ان لوگوں کی خواہش پہ کہہ رہا ہوں, مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے. اپنے بڑوں کو لانچ کریں یا ان سے ویڈیو اس طرح بنوائیں, اور ٹائم قیامت تک جائے. یہ میں نے اس آخری بات کا جواب دیا جو انہوں نے کہا کہ جی وہ بھی کلپ بناتے ہیں, میں بھی کلپ بناتا ہوں, تو مسئلہ ختم نہیں ہوتا. سرکار مسئلہ ختم ہو گیا ہے. مسئلہ ختم یہ ہوا ہے کہ تمہاری عوام یہاں آ گئی ہے, مسئلہ ختم ہو چکا ہے. مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. تم نے اپنی عوام کو اگر واپس لینا ہے تو انہیں قائل کر لو, سیدھی سی بات ہے. میرے ساتھ بیٹھ کے کیا لینا ہے, میرے ساتھ بیٹھنا ہے تو پھر میں نے جو آپ کو یہ ساری چیزیں بتائی ہیں وہ آپ کے سامنے. تو جی گائس, آپ نے مرزا علی کی ویڈیو سنی ہے, اس میں انہوں نے کیا بات کی ہے. اب اس کا فیصلہ اب آپ خود کریں کہ یار یہ کہانی ہے, یہ بہانی ہے, کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. اتنی مضبوطی سے چیلنج کرتا ہوں ساروں کو, منجی ٹھکوا ہوا کہ یہ کرو وہ کرو, میرے پاس آؤ. چشتی رسول اللہ پہ بڑا یہ اچھلتے ہیں مرزا علی صاحب کے اس طرح. او بھائی, جب ایک بندہ اتنی دور سے اس کو ڈیفائن کرنے آ رہا ہے تب کیوں نہیں سامنے. اب پھر ویڈیو میں بات کر دیں گے وہ دلیل ایسے ہے, حدیث ایسے ہے, سب کچھ ہے. وہ حدیثیں, وہ کتابیں ان کے سامنے کھولتے نا کہ جناب یہ دیکھیں, یہ بات ہے, اب بتائیں آپ. تو اگر وہ غلط ہوتے تو انہوں نے ذلیل ہونا تھا. آپ ذلیل ہو گئے ہیں, مرزا علی صاحب ذلیل ہو گئے ہیں, ان کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ذلیل ہو گئے ہیں, جو ان کی سائڈ ابھی بھی لے رہے ہیں کہ نہیں وہ ٹھیک ہے. اور بھائی ٹھیک ہے تو اس ٹائم سامنے کیوں نہیں آئے, بہانہ کرا دیا کہ وہ ان کے بڑے آئیں گے. اور بھائی بڑوں سے بات کر کے کوئی بندہ آتا ہے پبلک میں, اتنے باقی جو مفتی کرام بریلویوں کو ان کو پتا تھا کہ بھائی مفتی نیکش نے جانا ہے, کسی نے کیوں نہیں روکا ان کو. کوئی ویڈیو کلپ, کوئی لیٹر, کوئی میسج کہیں سے دیکھا کسی نے کہ لیک ہوا کہ بھائی ان کو روکا گیا, یہ لیکن نہیں رکے, یہ اپنی مرضی سے جا رہے ہیں, کسی نے کوئی بات نہیں کی, سب نے کہا جاؤ آپ. اب وہ بات آ گئی یہ ویڈیو بنا کے لائیں, فلانا کریں, یہ تو کہانیاں کروا رہے ہیں کہ بھائی مناظرہ نہیں کرنا. پھر کہانیاں, پھر یہ باتیں کیوں کرتے ہیں کہ بھائی ویڈیو میں آ کے میرے ساتھ چیلنج کرو, فلانا کرو, یہ کرو وہ کرو. جو دلیلیں آپ دیتے ہیں, حدیث نمبر, آیت نمبر, صفحہ نمبر, بک نمبر, جلد نمبر, ہر چیز بتاتے ہیں, تو یہ چیزیں ان کے سامنے کیوں نہیں نکلی, سمجھ نہیں آتی یہ بات کیا ہے. اب پھر آپ اگر اس حوالے سے بات کریں اور پھر کہیں کہ میں چیلنج کرتا ہوں, تو یہ تو اسٹوڈنٹس کو چاہیے اپنے استاد محترم, اپنے امام صاحب کو سمجھائیں. جب چیلنج کر لیتے ہیں اس کو ایکسیپٹ بھی کیا کریں. جب اگلا بندہ آ جاتا ہے میدان میں بھاگا نہ کریں, یہ بھاگنے والی بات ہے. اب جتنا مرضی ٹل لگا لیں بھائی مرزا علی صاحب, ایڈ کمنٹ میں نیچے بات آئے گی کہ 26 نومبر کو کیوں نہیں آئے. یہ جو باتیں اب کر رہے ہیں ان کے سامنے بیٹھ کر لیتے, نام مناظرہ کرتے, سامنے بیٹھ کے یہی جو باتیں اب کر رہے ہیں ویڈیو میں, یہ اس ٹائم کرتے ہیں کہ بھائی یہ معاملہ ہے تو اس وجہ سے یہ سین ہے, سمپل سی بات. اس ٹائم تو انہوں نے اپنا منہ نہیں دکھایا کہ بھائی میں ہوں کدھر, چکر ہی کوئی نہیں ہے. تو اس طرح نہیں کام چلتا. تو امید ہے سمجھدار بندے سارے سمجھ جائیں گے اس بات کو, کون حق پہ تھا کون جھوٹ پہ تھا, پتہ تو لگ گیا ہے. اب جو مرضی کہی جائے کوئی فرق نہیں پڑتا. امید کروں گا میری ویڈیو کو پسند آئی, کہ اس کو لائک کرنا, کمنٹ کرنا, میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. ملتا ہوں آپ کو اچھی سی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.